أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، علم أخلاق وعلم خطوة تعلق سے گفتگو کا جو سلسلہ جاری ہے، اس میں ظاہر ہے کہ تہ در تہ، شاخ در شاخ بہت سے مطالب باقی ہیں جنہیں عرض کرنا ہے، اور مطالب کا سلسلہ کہیں پر بھی جا کر ختم نہیں ہوتا ہے. انسان اگر طلب صادق رکھتا ہو تو اصلاً علم کا دائرہ جو ہے وہ نامتناہی ہے. علم نامتناہی حقیقت ہے. علم کا سلسلہ کہیں ختم نہیں ہوتا. شروع کر سکتے ہیں، یہ سب شروعات ہیں. جو کچھ بیان ہے جب تک میں آپ حضرات کے سامنے عرض کر سکا ہوں، اس کی روشنی میں بالکل ابتدائی طور پر غرض و غایت علم کے تعلق سے تو بہت تفصیل سے گفتگو پہلی یا دوسری قسط میں ہو چکی ہے، لیکن کیونکہ ایک سوال آیا ہے تو میں اس کا پھر سے جواب عرض کر رہا ہوں. یہ مثال اگر ذہن میں رہ گئی تو بہت کام آئے گی. انسان کے آلام، انسان کے درد دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک انسان کے جسمانی آلام ہوتے ہیں، جسمانی درد ہوتا ہے، لیکن ایک انسان کا روحانی کرب ہوتا ہے، روحانی درد ہوتا ہے، روحانی الم ہوتا ہے. علم طب انسان کے جسمانی آلام کا علاج تلاش کرتا ہے. علم اخلاق انسان کے روحانی آلام کا علاج پیش کرتا ہے. غالباً میں نے اس سے پہلے علم اخلاق اور علم منطق کی مماثلت اور مشابہت کے تعلق سے کچھ کہا تھا، لیکن یہ مثال اس سے زیادہ اہم ہے، اور اس مثال کو اگر آپ ذہن میں رکھیں تو اس کی ضرورت کا اندازہ ہوگا. حقیقت یہ ہے کہ دنیا میں جسمانی آلام کم ہیں، روحانی آلام زیادہ ہے. پوری دنیا مریض آپ کو نظر آتے ہیں بہت سے لوگ، لیکن اصلاً جو جسمانی آلام ہیں، جسمانی درد ہیں، جسمانی تکلیفیں کم ہیں. وہ انسان جن روحانی آلام میں، روحانی درد میں، روحانی کرب میں مبتلا ہے وہ کہیں زیادہ ہیں.
بلکہ بہت سے جسمانی امراض روحانی آلام کی بنیاد پر پیدا ہو جاتے ہیں. بہت سے جسمانی امراض جسے ایک عام اصطلاح میں ڈاکٹر آزاد کہتے ہیں ٹینشنز. یہ ٹینشنز کیا ہیں؟ روحانی آلام ہیں، روحانی کرب ہے. یہ روحانی آلام، یہ روحانی درد، یہ روحانی کرب، اس کا علاج علم اخلاق ہے. اس لیے علم اخلاق پر گفتگو زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے، اس کے زیادہ سے زیادہ حلقے ہونے چاہیے، زیادہ سے زیادہ معلمین اخلاق ابھر کے سامنے آنے چاہیے. آپ حضرات میں سے یہ نیت کریں قربتاً اللہ کے پروردگار ہمیں اس منزل پہ پہنچا دے کہ ہم لوگوں کے روحانی آلام کا مداوا کر سکیں. کوئی شخص آپ سے ملتا ہے، ملاقات کرتا ہے، وہ اپنی کسی تکلیف کا اظہار کرتا ہے، کسی کرب کا اظہار کرتا ہے، آپ کا ایک اخلاقی معاوضہ، آپ کی ایک اخلاقی ایڈوائز، ایک ذرا سی کاؤنسلنگ آپ کی اس کی زندگی کو بدل سکتی ہے، اس کے کرب کو دور کر سکتی ہے، اس کے علم کو دور کر سکتی ہے. یہ بے انتہا مفید، بے انتہا ضروری علم ہے جس علم پر گفتگو ہو رہی ہے. ظاہر ہے کہ میری ایک عادت ہے کہ جب علمی گفتگو ہوتی ہے تو اسے ہم علمی اور تعلیمی تقاضوں کے ساتھ آگے بڑھاتے ہیں، تو اصطلاحات اور مقدمات اور وہ اسلوب کو محفوظ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ بھی ضروری ہے. لیکن میں بار بار اشارہ کرتا رہتا ہوں کہ ہماری اور آپ کی روزمرہ کی زندگی سے ان علوم کا یا ان علمی مطالب کا کیا تعلق ہے، کس قدر گہرا رشتہ ہے. ہر شخص کسی نہ کسی روحانی علم میں مبتلا ہے، خود اور اس کے ارد گرد کی دنیا جو ہے وہ روحانی آلام، مسائل، مشکلات، درد، کرب میں مبتلا ہے. وعلیکم السلام. اس کا علاج کیا ہے؟ جو طب ہے، علم طب، میڈیکل سائنسز، سائنسز کیوں کہتے ہیں؟ اس میں شاخ در شاخ برانچز ہیں. اس میں دو بڑی برانچ ہیں، مثلا ایک ہے سرجری، ایک سرجن بنتا ہے، ایک فزیشین بنتا ہے جو انٹرنل میڈیسن کے ذریعے آپ کا علاج کرتا ہے. علم اخلاق میں بھی علوم ہیں، فنون ہیں. یہ علم فتوت، اس کی ایک شاخ، علم مروت، اس کی ایک شاخ. یہ بالکل اسی طرح ہے کہ جیسے کوئی سرجن ہو اور کوئی فزیشین ہو، شاخ در شاخ یہ علوم ہیں. اور علوم کے مراتب کے اعتبار سے ان علوم کے مباحث ہیں، اور ان علوم کے فکری اور عملی تقاضے ہیں. تو یہ بات ذہن عالی میں محفوظ رہے اور اس نیت سے ان مطالب میں بحث کریں، قربتاً اللہ دعا کریں، مصلی میں بیٹھ کر تنہائیوں میں دعا کریں، پروردگار ہمارے اندر وہ روحانی قوت پیدا کر دے، وہ اخلاقی قوت پیدا کر دے کہ ہم کسی تیرے بندے کے کام آ سکیں، اس کے کسی درد و کرب کو دور کر سکیں، اس کے علم کو دور کر سکیں. یہ صرف ایسا نہیں ہے کہ جیسے ٹی وی اسٹوڈیو میں بیٹھ کے میک اپ کر کے اپنی شکل و صورت کو ظاہر کرنا ہے کہ ہم کتنے اچھے، کتنے خوبصورت ہیں. علم اخلاق کا یہ کام نہیں، علم اخلاق کا یہ کام ہے کہ ہم اپنے کرب سے نجات پا سکیں اور دوسروں کو ان کے روحانی کرب سے نجات دلا سکیں. یہ عزم کہ ہم دوسروں کو نجات دلا سکیں ان کے آلام سے، ان کے کرب سے، یہی اصل فتوت ہے، یہ فتوت، یہ فتوت. یہاں پر ٹھہر کر ایک اور اہم بحث کی طرف اشارہ کر دوں، بلکہ خلاصہ پیش کر دوں. میں نے اس سے پہلے عرض کیا تھا کہ علم فتوت کی اپنی اصطلاحیں ہیں. دیکھیے، یہ انسان عجیب و غریب ہے. اللہ کی آخر سب سے بڑی مخلوق ہے نا، جو سب سے بڑی پرابلمس بھی یہی کریٹ کرتا ہے، کوئی اور نہیں کریٹ کر سکتا.
دین سے لے کر علم تک ہر چیز کی آفت ہے سیاست. دین میں سیاست شامل ہو جائے دین تباہ، علم میں سیاست شامل ہو جائے علم تباہ. ظاہر ہے کہ یہ میں پہلے کہیں عرض کر چکا ہوں کہ سیاست سے جب اس طرح سے سیاق و سباق سے معنی سمجھ جاتی تھی کہ سیاست سے کون سی سیاست مراد، ایک ہے سیاست جس میں پارٹیسپیٹ کرنا، جس میں حصہ لینا واجب کفائی ہے، یہ اپنی جگہ سیاست، یعنی انسانوں کے معاملات کو منظم کرنا، انسانوں کے اختلافات کو دور کرنا، انسانی معاشرے کو منظم رکھنا، پر امن رکھنا، یہ سیاست کا ہدف و مقصد ہے. اس ہدف اور مقصد سے اگر کوئی شخص سیاست میں کام کرتا ہے تو موجب اجر و ثواب ہے، اسے ثواب بھی ملے گا اجر بھی ملے گا. اور اگر وہ کوئی شخص اپنے اندر یہ صلاحیت محسوس کرتا ہے کہ ہم انسانوں کے کام آ سکتے ہیں، انسانوں کے مشکلات کو رفع کر سکتے ہیں، انسانوں کو منظم کر سکتے ہیں، ان کے اختلافات کو رفع کر سکتے ہیں، امن پیدا کر سکتے ہیں، یہ صلاحیت ہے ہمارے اندر، تو سمجھیے کہ اس کے لیے متعین ہو جاتی ہے بات، اس پہ واجب ہے کہ وہ جائے اور اس میدان میں کام کرے، اللہ اس کو اجر و ثواب عطا کرے. اور اسی اعتبار سے حضرات محمد و آل محمد علیہ السلام سے یہ ایک جملہ معصور ہے، کتابوں میں ملتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ نحن ساسۃ العرب، ہم ہیں امت عرب کے تربیت کرنے والے، ساسۃ یعنی تربیت کرنے والے، مربی، نہ کہ سیاست دان جدید مان. اور یہ جو سیاست ہے مثبت سیاست، یہ صرف اور صرف اصلاح کی خواہش مند ہوتی ہے، اقتدار کی خواہش مند نہیں ہوتی. یہ بڑی یعنی باریک سی لائن ہے. سیاست میں اگر انسان انسانی معاشرے کی اصلاح، بھلائی، امن، اس کے لیے کام کرنا چاہے تو وہ ہدف و مقصد اس کا یہی چیزیں ہوں گی، قیام امن مقصد ہوگا، نہ کہ قیام اقتدار. واضح ہے؟ جو کہ حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ حسین علیہ السلام، جملہ تاریخ میں آب زر سے لکھا ہوا موجود ہے کہ حضرت نے مدینہ سے نکلتے وقت کیا فرمایا تھا، صرف اور صرف ایک ہی چیز تھی اور وہ طلب اصلاح، انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، میں امت کی اصلاح کے لیے. اصلاح، اصلاح خود غرض و غایت ہے، قیام میں امن، قیام عدل، قیام احسان اور اصلاح. اگر اس نقطۂ نظر سے کوئی آتا ہے سیاست میں، موجب اجر و ثواب ہے. صرف اور صرف اگر اقتدار طلبی ہے تو اس میں انسان نظر انداز کر دیتا ہے، اسے اقتدار تک پہنچنا ہے، چاہے امن کے ذریعے سے پہنچے چاہے جنگ کے ذریعے سے پہنچے، تو یہ چیز خطرناک ہے. بہرحال یہ ایک بحث کہ سیاست پازیٹو انداز سے اگر ہے تو میں اس کا مخالف نہیں ہوں، غلط میسج نہیں جانا چاہیے آپ کو، لیکن جو موجودہ دنیا میں سیاست ہے آپ اسے دیکھ لیں، وہ کون سی سیاست ہے؟ وہ شیطانی سیاست ہے، وہ طاغوتیت ہے، وہ سرکشی ہے، وہ فتنہ انگیزی ہے. تو یہ سیاست جو ہے اس نے ہر چیز کو تباہ کیا ہے.
چنانچہ اگر آپ اللہ تحقیق کریں گے, ریسرچ کریں گے, تو خود پورا کا پورا علم فتوحات کہیں جا کر معلوم ہوگا کہ ہیں کہ کیا پڑھ رہے ہیں ہم. اس علم فتوحات سے اور لفظ فتوحات سے اتنا زیادہ غلط استعمال اس کا کیا گیا ہے ایک خاص عہد میں تاریخ اسلامی, یعنی تاریخ مسلمین, مسلمانوں کی سیاست میں ایک خاص عہد میں یہ فتوحات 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 یہ چیز خالص سیاسی اغراض و مقاصد کے لیے اس کا استعمال ہوا. مصر میں اور بعد دوسرے ممالک میں ایک خاص عہد میں, اور اس اعتبار سے جو اصطلاحات ہیں ظاہر ہے ان اصطلاحات کی ہمارے نزدیک کوئی قدر و قیمت نہیں. جس طرح فوجی اصطلاحات ہوتی ہیں, اور فوج ایک بڑی فوج ہوتی ہے, بھی چھوٹی چھوٹی ٹکڑیاں ہوتی ہیں, اور اس میں گویا ملٹری انٹیلیجنس ہوتی ہے اور کیا ہوتی ہے اور کیا نہیں ہے, اس طریقے سے پورا نظام بنایا گیا تھا اور وہ نظام فتوحات کے نام پہ چلتا تھا, لیکن غرض و غایت اس کی اللہ نہیں تھا, اسلام نہیں تھا, اقتدار تھا. تو ہمیں اس فتوحات سے کوئی تعلق نہیں. چنانچہ دیکھیں یہ مثالیں ابھی بھی تاریخ میں مل جائیں گی اور ماضی میں بہت ہیں. خود تصوف بہت اچھی چیز ہے, تصوف کا استعمال کہاں کہاں ہوا سیاسی اعتبار سے. آپ بذات ہی سمجھتے ہیں کہ تصوف جو ہے اکثر تصوف میں عشق اہل بیت اور عشق خدا اور عشق رسول اور عشق اہل بیت ہوتا ہے. ایک دور گزرا ہے جب تصوف کا استعمال ہی ہوتا تھا اہل بیت کے در سے لوگوں کو ہٹانے کے لیے. میں تمام صوفیہ کو نہیں کہہ رہا ہوں, لیکن ایک دور گزرا. بعض حضرات اب جیسے فرض کیجئے کسی ملک پر کسی کو حکومت کرنی ہے اور حملہ کرنا ہے, اور ظاہر سی بات ہے وہ وہاں جاسوسی کی غرض سے کسی کو بھیجنا ہے تو کوئی بھی لبادہ اوڑھ سکتا ہے. معلوم ہے بہترین لبادہ یہ ہے کہ روحانی بزرگ بنا کر بھیج دیجیے, فقیر انسان ہے, فقیر منش کچھ نہیں کرتا. پورے ملک میں سیر و سیاحت کر کے پورے ملک کا نقشہ بنا لیا, ہر چیز کو سمجھ لیا. اچھا جب فقیر کے بھیس میں آدمی جاتا ہے تو بادشاہ اپنا درد دل لے کے اس کے پاس آ جاتا ہے, امیر کبیر سب اپنا درد دل لے کے آتے ہیں. تو معلوم ہے کہ یہ شخص جو تھا اس کو سب کی کمزوریاں معلوم ہو گئیں, اور اس کے بعد واپس آ کے اس نے وہاں پوری رپورٹ دے دی کہ صاحب یہ ہے, یہ کام بھی بعض صوفیوں نے کیا ہے. صوفی تو نہیں تھے, بتایا صوفیت کے نام پر. جیسے فقہا مجتہدین, فقہا مجتہدین درباری فقہا نہیں ہوتے. قتل امام حسین کے فتوے دینے والے کون تھے؟ مجتہدین نہیں تھے, فقہا نہیں تھے. فقہ ہو, تصوف ہو, اخلاق ہو, فتوت ہو, ہر علم کا استعمال. میڈیکل سائنس مخالف ملکوں کے جاسوسوں کو زہر کی سوئیاں لگانے کے لیے نہیں استعمال ہوتا. کسی بھی اچھی چیز کا آپ غلط استعمال کر سکتے ہیں, لیکن اصل کیا ہے؟ اصل یہ ہے کہ ہمیں اور آپ کو سب کو ان علوم سے, ان فنون سے, ان ملکات سے کیا کام لینا ہے؟ خدمت خلق خدا, انسانیت کے درد اور کرب کو دور کرنا ہے, آلام کو دور کرنا ہے, ان کے مسائل کو دور کرنا ہے. یہ بہت بڑا کام ہے. یہ جو روشنیاں جل رہی ہیں نا, ان روشنیوں سے کہیں زیادہ اہمیت اس مسرت کی ہے جو آپ کسی انسان کے دل میں ڈال دیتے ہیں اور اس سے اس کا کرب دور ہو جاتا ہے, اس کا الم دور ہو جاتا ہے, اس کا درد رفع ہو جاتا ہے. اخلاق صرف رسمیات کا نام نہیں ہے. کوئی شخص آیا تو گھر پہ بہت عمدہ طریقے سے سلیقے سے چائے پلا دی, کہیں گئے تو اس طرح کے آداب رسوم وزاداری رسمیات.
اخلاق رسمیات کا نام نہیں ملکات کا نام ہے، اخلاق اقدار کا نام ہے. اکثر میں کہتا ہوں کھوکھلی رسمیں کیا ہوتی ہیں، اقدار اور رسوم میں فرق کیا ہے؟ قدروں کا وجود ہوتا ہے نفس میں، یہ قدریں اصل ہیں. قدریں اچھی رسموں کو وجود بخشتی ہیں، حسب ضرورت حسب موقع، ظرف زمان و مکان کی تبدیلی کے ساتھ نئی رسمیں بنتی ہیں، پرانی رسمیں ٹوٹتی ہیں، ان میں قدریں باندھی رہتی ہیں. یہ بات ہے. مثلا مہمان کوئی آئے تو میزبانی، اب میزبانی کی کچھ رسمیں ہیں، کہیں جو ہے مہمان آتا ہے تو اسے گلدستہ پیش کیا جاتا ہے، کہیں مہمان آتا ہے گلے میں ہار پیش کیا جاتا ہے، کہیں صرف ایک عدد پھول پیش کر دیا جاتا ہے، کہیں پھول کا نام ہی نہیں ہے، زیتون کی شاخ پیش کی جاتی ہے، کہیں مثلا کچھ اور طریقہ ہے. استقبال کے طریقوں میں کہیں مصافحہ ہوتا ہے، کہیں معانقہ ہوتا ہے. بعض معاشروں معانقے کو معیوب سمجھتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں. جب آپ گلے ملتے ہیں تو بعض ایسے ہیں جو اس رسم کا مذاق اڑاتے ہیں. میں نام نہیں لوں گا، ہندوستان کے ایک بہت بڑے مفکر تھے، انہوں نے تو اس کا بہت گویا بہت مذاق اڑایا تھا. لیکن بہرحال یہ رسمیں ہیں. ان سب رسموں کے پیچھے کیا ہے؟ مصافحہ، معانقہ، گلدستہ پیش کرنا، ہار پیش کرنا، سب کیا ہے؟ آنے والے کا احترام اور اس کے لیے اپنی محبت کا اظہار. یہ احترام اور محبت، یہ چیزیں اقدار ہیں. اگر اصل شعور موجود ہے کہ ہمیں آنے والے مہمان کا احترام کرنا، اگر اصل یہ دل میں جذبہ موجود ہے، واقعاً دل میں جذبہ موجود ہے آنے والے کا ہمیں احترام کرنا ہے، کوئی بھی آئے ہمارے دروازے میں ہمیں احترام کرنا ہے، وہ آیا ہے ہمارے اوپر احترام کرنا ہے، میزبانی کرنی ہے، تو جو بھی حالات ہوں، جو ظرف زمان و مکان کا تقاضا ہو، انسان کے اندر اگر اصل جذبہ موجود ہے تو اس جذبے کا اظہار کسی نہ کسی طریقے سے کرے گا. وہ جس طریقے سے بھی کرے گا وہ ایک نئی رسم وجود میں آ جائے گی، وہ رسم ہوگی حقیقی سچی، اس میں جذبہ کار فرما ہے. اور ایک یہ کہ نہیں صاحب، دل میں تو بالکل جذبہ نہیں ہے میزبانی کا، دل میں احترام کسی کا نہیں ہے، اور اب کوئی آ گیا تو مجبوراً اب سوچ رہے ہیں کہیں کیا کہا جاتا ہے، الفاظ سوچ رہے ہیں ویلکم میں کیا کہیں، کیسے کہیں. اور بعض حضرات جب گفتگو کرتے ہیں یا بعض حضرات جب شکریہ ادا کرتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ شکریہ نہیں ادا کر رہے، مذاق اڑا رہے، لفظوں سے پتہ چل جاتا ہے، انداز سے پتہ چل جاتا ہے. اصل چیز ہے ملکات. ملکات یعنی نفس کے اندر پائے جانے والے راسخ اقدار، قوتیں. جس طرح اس پوری کائنات کو کنٹرول کرنے والی کچھ قوتیں ہیں نا، چار بنیادی قوتیں ہیں مشہور، گریویٹیشنل فورس ہے، اور کیا ہے الیکٹرو میگنیٹک فورس ہے، اور کیا ہے اسٹرانگ نیوکلیئر فورس ہے، ویک نیوکلیئر فورس ہے. یہ چار بنیادی قوتیں ہیں. ہمارے اور آپ کے نفس کو جو قوتیں کنٹرول کرتی، ان قوتوں کی سٹڈی کا نام ہے علم اخلاق، اور ان قوتوں کو تقویت پہنچانے کا نام ہے علم فتوت. ہمارے اپنے ہم بھی تو ایک عالم ہیں نا، آپ بھی تو ایک عالم ہیں. اس عالم کو جو قوتیں کنٹرول کر رہی ہیں وہ تو ہیں ہمارے اور آپ کے اندر، جو عالم ہے ایک جہان پوشیدہ ہے، اس جہان کو کون کنٹرول کرے گا اور کیسے کنٹرول کیا جائے گا، اس کا ایک نصاب ہے.
کئی کلمات ہیں جن میں سے ایک کلمہ مروءت بھی ہے، المروءہ، یہ شریعت میں فقہ میں بھی استعمال ہوتا ہے، اور الفتوہ، اس کا زیادہ تذکرہ شریعت میں نہیں آیا، فقہ کی زبان میں نہیں آیا، لیکن علم اخلاق میں اور علم عرفان میں اس کا ذکر آیا. تو اصل فتوت وہ ہے کہ جو علم اخلاق اسلامی اور علم عرفان اسلامی کا حصہ ہے، اور جسے امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب سے نسبت خاص ہے، یعنی وہ ابو الفتیان ہے. وہ ابو الفتیان، دنیا میں جہاں جہاں تک فتوت کا سلسلہ ہے اس کا سر چشمہ امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. اس سلسلے میں مناسب معلوم ہوتا ہے کہ میں چار اشعار آپ حضرات کو ذکر کر دوں ایک قطعے کی شکل میں، تاکہ یہ واضح ہو جائے. اور اس میں ایک ترکیب، دو ترکیبیں ایسی استعمال کی ہیں میں نے کہ جو جوہر اور لب پہ مطلب کو ظاہر کر دیتی ہیں. بس کہ ہے علم فتوت نور فطرت کا ظہور، بس کہ ہے علم فتوت نور فطرت کا ظہور، اس کا آہنگ طلب بھی ہے بہت زہرا گداز. ہے نصاب اس کا خود آگاہی خدا خواہی کے ساتھ، یہ پورا نصاب ہے، خود آگاہی خدا خواہی کے ساتھ. ہے نصاب اس کا خود آگاہی خدا خواہی کے ساتھ، ناز اٹھانے ہیں ہمیں حق کے بسد عجز و نیاز. حق کے ناز اٹھانے، اللہ کے حق سبحانہ وتعالی خود اپنے بندوں کے ناز اٹھاتا ہے، حق اپنے بندوں کے ناز اٹھاتا ہے، مگر ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں بھی حق کے ناز اٹھانے ہیں مگر عجز و نیاز کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، خاکساری کے ساتھ، توازوں کے ساتھ. بات حق کی ہے تو پھر حق کے ولی تک جائے گی، بات حق کی ہے تو پھر حق کے ولی تک جائے گی، باب شہر علم ہی ہوگا بس اس کا کار ساز. مرد حق، فتح یعنی مرد حق، عرض کر چکا ہوں، مرد حق بننے کی خاطر بوزرو سلمان سے لوگ، مرد حق بننے کی خاطر بوزرو سلمان سے لوگ سیکھتے تھے شاہ مردان سے جوان مردی کے راز. اور یہ حقیقت ظاہر تا باطن، یعنی حقیقت یہ ہے کہ باب علم مصطفیٰ کو چھوڑ کر ممکن نہیں. یہ الگ دو مصرعے ہیں کہ باب علم مصطفیٰ کو چھوڑ کر ممکن نہیں پا سکے کوئی کہیں سے راہ منزل کا سراغ، ممکن نہیں. یہاں پر بات کو تھوڑا سا اور آگے بڑھا، حالانکہ انہی اشعار میں اسی متن میں یہ خود آگاہی اور خدا خواہی کے ساتھ، یہ گویا شاعری کی زبان میں پورا نصاب ہے. لیکن جیسے میں نے ابھی عرض کیا تھا کہ علم طب، ڈاکٹر صاحب آپ کے تشریف لانے سے قبل میں نے ایک مثال دی تھی کہ علم طب انسان کے بدن کے درد کا علاج تجویز کرتا ہے، علم اخلاق انسان کے روحانی آلام کا علاج پیش کرتا ہے.
ایک قدم اور. دنیا میں خیر و شر کی جنگ ہے نا, آپ کیا سمجھتے ہیں خیر و شر کی جنگ کیا اسلحے سے طے ہو سکتی ہے؟ نہیں, ہرگز نہیں. اب یہ بہت بڑی بات عرض کر رہا ہوں, علم اخلاق اور بطور خاص علم فتوت, تخلیق خیر کا علم ہے اور اعدام شر کا. یہ دو ترکیبیں یاد رکھیے, اعدام شر, اعدام, اعدام یعنی کیپیٹل پنشمنٹ, اعدام. خدا نہ خاصہ کسی قاتل کو قتل کی سزا دیتے ہیں, پھانسی کی سزا دیتے ہیں, اسے کہتے ہیں اعدام, حکم اعدام, اعدام شر. شر کو مٹا دینے کا علم اور اخلاق کو وجود میں لانے کا علم, یہ علم اخلاق و علم فتوت ہے. تو کیا معمولی علم ہے؟ معمولی علم ہے یہ؟ بے انتہا ضروری علم ہے. اسے اصطلاحات کی حد تک نہ سیکھیں, علم اخلاق یہ ہے اور علم اخلاق کی تعریف یہ ہے اور اصطلاحات یہ ہیں اور اتنی قسمیں ہیں اور یہ عقل عملی اور عقل علمی اور عقل نظری اور حکمت عملی اور شجاعت اور عفت اور ڈیفینیشنز یاد کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. ڈیفینیشنز سے کیا ہوگا؟ اصل چیز ہے ملاقات پیدا کرنا. جہاں تک بھی میری آواز جا رہی ہے غور فرمائے میں کیا عرض کر رہا ہوں. اور اس کا اصل نصاب قرآن مجید اور بس قرآن مجید, اور اس قرآن, اس نصاب کے اصل معلمین معصومین اور بس معصومین ہیں. ہاں, غیر معصومین نے اس کی تشریح کی, توضیح کی, معصومین کے کلمات کو لے کر آگے بڑھایا, ان کو اس تشریح و توضیح میں بھی اشتباہ کے امکانات ہیں یا نہیں, غلطیوں کا امکان ہے یا نہیں؟ بہت ہے. چنانچہ روایت ہے کہ حضرت امیر المومنین علی بن ابی طالب اپنے بیت الشرف سے نکلے, مسجد میں داخل ہوئے تو دیکھا کچھ لوگ آپس میں بیٹھ کے مباحثہ کر رہے ہیں. کہا کس بات پر مباحثہ ہو رہا ہے؟ تو لوگوں نے کہا مروت کیا ہے, فتوت کیا ہے, ان چیزوں پہ مباحثہ ہو رہا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ اینا انتم من کتاب اللہ فقط ذکر, تم لوگ کہاں ہو, کتاب خدا سے غافل کیوں ہو؟ اللہ نے ذکر فرما دیا ہے. کہاں قرآن مجید میں اللہ نے ذکر فرمایا؟ تو آپ نے سورہ مبارک نحل کی اس آیت کا کی تلاوت فرمائی, بطور خاص اس آیت کی طرف اشارہ فرمایا کہ ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تتذکرون. اس میں جو مختصر سی آیت ان اللہ یأمرکم, ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان, یأمرکم یہاں نہیں ہو, دوسری آیت میں ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذی القربى, یہ شروع ہی کے دو الفاظ ہیں, بالعدل والاحسان. قیام عدل, انسان اپنے نفس کے ساتھ عادل کرے, اپنے نفس کے ساتھ انسان دوسروں کے ساتھ عادل کرے, معاشرے کے ساتھ عادل کرے, اللہ کی ہر مخلوق کے ساتھ عادل سے پیش آئے. اور یہ بجائے خود یہ بہت بہت بڑا اصل امتحان یہی ہو جاتا ہے. میں نے اس سے پہلے کبھی عرض کیا ہے آپ حضرات کے سامنے پچھلے دروس میں, یعنی یاد نہیں آتا کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام سے بار بار یہ بات آئی ہے
کہ انسان جو چیز اپنے لیے پسند کرے وہی دوسرے کے لیے پسند کرے. یہ بہت بڑا معیار ہے، بہت بڑا بڑی میزان ہے، کانٹے کی طرح جو ہے ایک انسان اچھا ہے یا نہیں، ایک انسان کے اندر اخلاقی قوت اصلا ہے یا نہیں، یہ اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے لیے اور دوسروں کے لیے امتیاز کا قائل ہے. جو چیز اپنے لیے پسند کرے وہی دوسروں کے لیے پسند کرے. یہ چھوٹے چھوٹے فقرے معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کے اپنے اندر کس قدر اخلاقی پیغام رکھتے ہیں اور حکمت عملی رکھتے ہیں. پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم لوگ ان آیات، ان روایات، ان اقوال، ان نورانی سیرتوں سے استفادہ کر سکیں اور خود اپنے کرب کو، اپنے آلام کو رفع کر سکیں، معالجہ کر سکیں، اور دوسروں کے کرب، دوسروں کے آلام کا معالجہ کر سکیں. اور میں آج اسی مختصر گفتگو پر اس دعا پہ ختم کرتا ہوں کہ ربنا آتنا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی سیدنا ونبینا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على